نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون واذ قلنا للملائكة اسجدوا لادم فسجدوا الا ابليس ابى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا ادم اسكن انت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين صدق الله العظيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فرمایا اللہ رب العزت نے اے آدم انبئهم کہ ان کو فرشتوں کو ان چیزوں کے نام بتلاؤ فلما انبئهم بأسمائهم پس جب بتلا دیئے ان کو آدم علیہ السلام نے ان چیزوں کے نام قال تو حق تعالی نے فرمایا علم اقل لکم کیا میں تم سے نہ کہتا تھا کہ انی اعلم غیب السماوات والارض کہ میں آسمانوں اور زمین کے غیب کو زیادہ جانتا ہوں و اعلمو اور جانتا ہوں ما تبدونا جس بات کو تم ظاہر کر دیتے ہو وما ماں کن اور جس کو تم دل میں رکھتے ہو چھپاتے ہو وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ الشُّرُو لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيس اور جس وقت حکم دیا ہم نے ملائکہ کو اور جنوں کو اُس جُدُو لِآدَمَ آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرو فَسَجَدُوا سو سب نے سجدہ کیا إِلَّا إِبْلِيس سوائے إِبْلِيس کے شیطان کے عبا اس نے انکار کیا وَسْتَقْبَرَ اور غرور میں آگیا تکبر کیا وَقَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ اور ہو گیا کافروں میں سے وَقُلْنَا اور ہم نے حکم دیا یا آدم اسکن انتا وزوجک الجنہ اے آدم اسکن انتا آپ رہیں وزوجکا اور آپ کی بیوی حوا رہیں الجنتہ جنت میں وَقُلَا اور پھر کھاؤ دونوں منہا اس سے رغدن خوب سیر ہوگے حیثو شکتما جس جگہ سے چاہو وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ شَجَرَتَ دونوں اس درخت کے قریب مت آنا فتکونا من الظالمین پس اگر اس درخت سے کھا لیا تو تم دونوں ہو جاؤ گے نقصان کرنے والوں میں سے ظالموں میں سے ہو جاؤ گے ان آیات کریمہ میں جیسے کہ گزشتہ دروس میں آدم علیہ السلام والسلام کا قصہ چل رہا تھا فرشتوں سے پوچھا ام بی مجھے بتلاؤ ان چیزوں کے نام فرشتوں نے جواب دیا قالو فرشتو سبحان فرشتوں نے جواب دیا کہ بھئی آپ کی ذات پاک ہے ہمیں تو بس اتنا ہی علم ہے جتنا آپ نے سکھایا ہمیں ان چیزوں کے نام نہیں آتے اور پھر آدم علیہ السلام سے جو خطاب کیا اس کا انداز مختلف ہے آدم اے آدم فرشتوں کو ان چیزوں کے نام سکھاؤ ان چیزوں کے نام فرشتوں کو بتلاؤ فرشتوں سے سوال یہ ہوا ام بی مجھے بتاؤ ان چیزوں کے نام آدم علیہ السلام سے کیا کہا کہ فرشتوں کو بتلاؤ تو قرآن مجید کے اس انداز سے حلط آدم علیہ السلام کی فضیلت ثابت ہوتی ہے کہ فرشتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے اس انداز سے خطاب کیا جیسے طالب علم کو مجھے بتاؤ ان چیزوں کے نام سناؤ جبکہ آدم علیہ السلام سے یہ کہا کہ ان کو سکھلاؤ تو آدم علیہ السلام والسلام کو معلم کا درجہ دیا اللہ رب العزت اور فرشتوں سے جو استفسار کیا تو ایسے طور پر پوچھا کہ فرشتوں کو جیسے طالب علم سے پوچھا جاتا ہے فرشتوں سے اس طرح کا استفسار کیا تو اس میں ایک تو آدم علیہ السلام کا فضل و کمال اللہ تبارک تعالی نے ظاہر کیا اور دوسرا آدم علیہ السلام والسلام کی فضیلت فوقیت فرشتوں پر اللہ تبارک تعالی نے ثابت کی فلما جب آدم علیہ السلام, السلام نے ان چیزوں کے نام ان کو بتلائے فرشتوں کو تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کا جواب دیا کہ جب اللہ رب العزت نے پہلا اعلان کیا تھا کہ میں آدم کو پیدا کر رہا ہوں اپنی خلافت کے لیے تو فرشتوں نے پوچھا کہ آپ کس کو پیدا کر رہے ہیں جو خون خرابہ کریں گے یسفی ونحن نسبح کا ونقدس سلک ہم آپ کی تصویر اور تحمید کر رہے ہیں آپ جس کو پیدا کر رہے ہیں اور اس کو اپنا نائب اور خلیفہ بنائیں گے وہ تو زمین میں فساد پھیلائیں گے اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ آدم علیہ سلاۃ والسلام نے سب چیزوں کے نام فرشتوں کو سکھلا دیے بتلا دیے اب اللہ فرمان کال فرمائے اللہ تعالی نے, علم اقل کیا میں نے تم سے یہ نہیں کہا تھا انی غیب کہ میں آسمانوں اور زمین کا سارا غیب جانتا ہوں مجھے پتہ ہے کہ میں نے کس کو کس کام کے لیے پیدا کیے تُبْدُونَ تُمْ اور میں یہ بھی جانتا ہوں جس بات کو تم ظاہر کر رہے ہو اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ جس بات کو تم چھپا رہے ہو مفسرین فرماتے ہیں کہ جس بات کو فرشتوں نے ظاہر فرشتوں نے جو بھی سوال کیے وہ نعوذ اللہ کوئی نافرمانی کے لیے نہیں اپنے فہم کے اعتبار سے اللہ سے پوچھا کہ یہ انسان سے پہلے تو جنات دنیا میں آباد تھے انہوں نے بڑا فساد بچایا اب اس کی جگہ دنیا میں جو دوسری قوم آئے گی وہ بھی اسی کے مثل ہوگی وہ بھی کہ فساد پھیلائے گی تو ہم تو آپ کی تصویح اور تحمید کر رہے ہیں کیا ضرورت ہے ان کو پیدا کرنے کی تو یہ سوال جو فرشتوں نے پوچھا یہ فرشتوں نے اپنے علم کے مطابق پوچھا نافرمانی کا جذبہ فرشتوں میں سرے سے ہے ہی نہیں لیکن اللہ تمہاری بتا رہے جس چیز کو تم ظاہر کر رہے ہو میں اسے بھی جانتا ہوں اور جس چیز کو تم چھپا رہے ہو میں اسے بھی جانتا ہوں مفسرین فرماتے ہیں کہ جس چیز کو انہوں نے ظاہر کیا وہ ظاہر یہ کیا کہ کہیں ایسا نہ ہوفیہ میوف سی قبطیما اسے تو ظاہر کر دیا کہ بھئی یہ تو جب زمین پر خلیفہ تو خلیفہ تو ہی بنتا ہے جو اقوام کے بیچ فیصلہ کرے اور فیصلے کی ضرورت تب پڑتی ہے کہ جب دو طبقات میں آپس میں اختلاف ہو جائے تو جب خلیفہ کے لفظ سے یہ سمجھ گئے تو یہ جو قوم پیدا ہوئی ہے جب یہ بڑھے گی تو یہ آپس میں ٹکرائے گی آپس میں اسے تو تم ظاہر کر رہے ہو میں اسے بھی جانتا ہوں اور جسے تم چھپا رہے ہو میں اسے بھی جانتا ہوں کیونکہ تمہارے وہم میں تمہارے علم میں یہ بات ہے کہ تم عبادت کے کرنے کے اعتبار سے کامل ہو تو خلافت بھی تمہیں ملنی چاہیے لیکن ایسی بات نہیں خلافت تو ہم نے زمین والوں کو دے دی اب جب آدم علیہ السلام کی علمی فضیلت فوقیت فرشتوں پر ثابت ہو گئی اب اللہ تبارک عملی اعتبار سے فرشتوں کو اور جنات کو آدم علیہ السلام کے تابع کرنے کے لیے اور ان کی تعظیم کے لیے اب اللہ تبارک وطالعہ نے ارشاد فرمایا اور جس وقت ہم نے حکم دیا فرشتوں کو سجدہ کرو آدم کو علمی اعتبار سے تو فضیلت ظاہر ہو گئی اب عملی اعتبار سے تمام مخلوقات کو آدم علیہ السلام والسلام کی تعظیم کے لیے حکم دیا کہ سجدہ کرو اب یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہاں تو اسجدو لآدم یہ تو فرشتوں کا حکم ہے کہ بھئی آدم کو سجدہ کرو جبکہ آگے اللہ فرمانے اللہ شیطان نے سجدہ نہیں کیا حالانکہ شیطان کے سجدے کا حکم یہاں کو نظر نہیں آ رہا اس کا مفسرین نے مختلف جواب دیا ایک جواب تو یہ دیا کہ فرشتوں اور جنات میں افضل مخلوق فرشتے تو جب افضل اقوات میں سے افضل کو حکم ہو گیا سجدہ کرو تو جو اس سے نچلے درجے کے لوگ ہیں تو وہ تو خود بخود سجدے کے حکم میں آ گئے بڑوں کو حکم ملنا اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ چھوٹے بھی اسی نقش پر چلیں گے ایک اگر اس آیت سے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو دوسری آیت میں اللہ و تعالی نے شیطان سے پوچھا کہ کس چیز نے تجھے انکار پر مجبور کیا جبکہ میں نے تجھے حکم دیا تھا سیدے کرنے کا تو اس سے پتا چلتا ہے کہ شیطان کو بھی مستقل اللہ نے حکم دیا تھا کہ کرو اور ایک بات مفسرین نے یہ لکھی کہ چونکہ یہ جو ابلیس تھا نا اس کا نام ازازیل تھا ازازیل تاؤس الملائکہ فرشتوں کا سردار اس کو کہتے تھے یہ عبادت کے اعتبار سے بہت آگے تھا بہت آگے تھا عبادت میں اور اس وقت جو جنات کو آسمانوں پر رسائی تھی اور اس کی کسرت سے عبادت کی وجہ سے اسے بھی اجازت مل گئی تھی فرشتوں کے ساتھ رہنے کی تو چونکہ یہ ان کے ساتھ گل مل کر رہ رہا تھا تو اللہ تبار جو کسرت کے ساتھ موجود تھے تو فرشتے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فرشتوں کو حکم دیا تو جو اکثریت میں ہوتے ہیں حکم ان کو ملتا ہے اور جو تابع ہوتے ہیں وہ اس حکم میں خود بخود شامل ہوتے ہیں تو لہٰذا یہ حکم جو ہے وہ یہ جو حکم ملائکہ کو بھی تھا اور شیطان جنات کو بھی تھا کہ آدم علیہ السلام کو کیا کریں بھی سجدہ کریں فسجدو اللہ ابلیس سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے آبا اس نے انکار کیا وستقبرا اور تکبر کیا کیا تکبر کیا قرآن مجید کی دیگر آیات میں اس کی وضاحت موجود ہے اس نے سب سے پہلا سوال یہ کیا کہ میں آدم کو سجدہ کروں جبکہ میں تو آگ سے پیدا ہوں اور آدم کیچڑ سے گارے سے پیدا ہوا اس کو بنایا تو شیطان کے گمان میں یہ بات تھی کہ آگ اوپر کی طرف چلتی ہے اور چڑھتی ہے اور مٹی کو جتنا بھی اچھال لو اس نے واپس نیچے چاہیے نا اپستی کی طرف تو اس کے دل و دباغ میں یہ خناسیت پیدا ہوئی کہ میں بلند ہوں اور مٹی سے بنا ہوا آدم مجھ سے مرتبے میں مٹی کی وجہ سے پست ہے لہذا افضل اور اعلیٰ کبھی غیر افسر اور غیر اعلی کو سجدہ نہیں کرتا حالانکہ آگ میں وہ صلاح نہیں جو مٹی میں ہے آگ بہت ساری جگہوں پر نقصان پہنچاتی ہے فوائد اس کے کم ہیں جبکہ مٹی کے فوائد تو بہت زیادہ ہیں اللہ تبارک کے نے ساری انسانوں کی غذائیں سب کی سب مٹی میں رکھی ساری معدنیات مٹی میں رکھی ساری انسانیت کی رہائش مٹی میں رکھیے اور ساری انسانیت کو اس دنیا سے منتقل کر کے آخرت کی طرف لے جانے کے لیے مٹی میں صلاحیت رکھیے کہ وہ انہیں سنبھال کر رکھے اور ساری انسانیت کو حشر کے میدان میں کسی مٹی سے دوبارہ کھڑا کیا جائے گا منہا خلقناکم وفیہ نعیدکم ومنہا نخرجکم و اخرى اسی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا اسی میں تمہیں لوٹائیں گے اخرا اور ایک مرتبہ پھر ہم تمہیں اسی سے دوبارہ نکالیں گے یہ شیطان کو بات سمجھ میں نہیں آئی تو تکبر کیا اور انکار کیا وکان الکافرین اور ہو گیا کافروں میں سے اب اس آیت کریمہ میں دو باتیں سمجھنے کی کہ یہاں آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا جبکہ اللہ کے غیر کو سجدہ کرنا شرک ہے اللہ کے غیر کو سجدہ کرنا شرک یا اللہ نے خود حکم دیا کہ آدم کو سجدہ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ سجدہ اللہ ہی کے لیے تھا یہ سجدہ کس کے لیے تھا اللہ ہی کے لیے والی علیہ السلام کو تو صرف قبلہ بنایا گیا جیسے آج بیت اللہ کو صرف قبلہ بنایا گیا ہے سجدہ تو اللہ نمبر کو نمبر سجدہ تعظیمی تھا جو کہ گزشتہ امتوں میں جائز تھا اور مباح تھا گزشتہ امم میں جائز اور مباح تھا اور گزشتہ امتوں میں اس سجدے کا حکم یہی تھا کہ جو اس امت میں سلام کا مصافحہ ہاتھ ملانے کا معانقہ گلہ ملانے کا یا دست بوسی کا ہے جو شریعت میں اس کا جو حکم ہے یا اس کا جو ملاقات کی جو ترتیب ہے گزشتہ شرائع میں جو سجدہ تھا بڑوں کو والدین کو یا امبیا آدم علیہ السلام کو یا جس طرح یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے سجدہ کیا تو یہ تعظیم کا سجدہ تھا لہذا گزشتہ امم میں یہ جائز اور مباح تھا اس لیے اس میں کسی قسم کی اختلاف کی بات نہیں سجدہ اصلا اللہ ہی کو تھا اور اس سجدے کا زیادہ سے زیادہ حکم کیا بھائی تعظیمی تھا جو گزشتہ امم میں کیا تھا بھی؟ جائز تھا اس امت میں اس سجدے کو منع کیا گیا قیس رضی اللہ ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف ہے اور کہا کہ اللہ کے نبی میں بہت سارے علاقوں میں گیا کہ لوگ اپنے آقا کو اپنے سربراہ کو اپنے خاندان اور قبیلے کے سردار کو سجدہ کرتے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو سجدہ کرنا یہ زیادہ لائق ہے اس بات کا کہ کسی اور سردار کو سجدہ کیا اللہ کے کی محبوب پیغمبر نے قیس سے پوچھا کہ قیس جب میں دنیا سے چلا جاؤں تو پھر میری قبر پر سجدہ کرو گے تو انہوں نے کہا کہ نہیں کہا جب اب میں موجود ہوں تو تب بھی مجھے سجدہ نہ کرو کیونکہ اگر سجدہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو اس امت میں جائز ہوتا تو میں خواتین کو حکم دیتا کہ اپنے شہروں کو سجدہ کرو اور یہ روایتیں کریمہ بیس صحابہ کرام سے منقول کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی سجدہ تعظیمی کا ثبوت قرآن میں تو موجود ہے آدم کو سجدہ کرو یوسف علی سلاۃ وسلام کو ان کے بھائیوں نے سجدہ کیا جبکہ تعظیمی سجدے کی نفی قرآن میں موجود نہیں یہ جو کہتے ہیں بھئی بس میں قرآن سے مجھے بتا دو یہ کچھ لوگ کہتے ہیں بس جی مجھے حدیث سے بتا دو تو وہ کہتے ہیں تعظیمی کی اجازت اور اس کی اباحت یہ قرآن سے ثابت ہے لیکن قرآن میں اس کی نفی نہیں ہے اس کا جواب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ روایت عزت قیس رضی اللہ تعالی نو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سجدہ جائز نہیں ہے اس امت میں اگر سجدہ جائز ہوتا تعظیمی سعیدہ بھی اگر جائز ہوتا تو وہ خواتین کو ختم ہوتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ دہ اور یہ روایت کتنے صحابہ کرام سے منقول ہے بیس صحابہ کرام سے اور اصول حدیث میں یہ بات وضاحت سے لکھی ہوئی ہے کہ جس روایت کو دس صحابہ کرام ذکر کر صحابہ اکرام؟ دس صحابہ اکرام، وہ روایت متواتر ہے हा? روایت متواترہ یعنی اس کا بڑا مقام ہے ایسے ہی جیسے قرآن کی آیت کا مقام ثبوت کے اعتبار سے یہ تو بیس صحابہ اکرام سے روایت بنقول ہے جس میں اس امت کے لیے سجدہ تعظیمی کو بھی ناجائز قرار چنانچہ چہ نماز میں جو ہماری نماز کی جو حییت ہے اس میں کیا بھی قیام قعود رکو سجدہ چار حالتیں یا تو ہم کھڑے ہوتے ہیں یا بیٹھتے ہیں یا سجدہ کرتے ہیں یا رکو کرتے ہیں تو یہ جو چار حالتیں ہیں ان چار حالتوں میں دو حالتیں تو ایسے ہیں کہ ہم اسے نماز میں بھی اختیار کرتے ہیں اور بغیر نماز کے بھی اختیار کرتے ہیں کھڑا ہونا یہ نماز میں بھی ہے اور نماز سے باہر بھی ہے بیٹھنا یہ نماز میں بھی ہے اور نماز کے سے باہر بھی ہے اور دو چیزیں رکو اور سجدہ رکو اور سجدہ یہ نماز میں ہے اور نماز سے باہر نہیں تو لہذا اب پتا چلا کہ نماز کی جو دو حیتیں ہیں رکو اور سجدہ یہ دو حیتیں ایسی ہیں جو صرف اللہ رب العزت کے لیے لہذا اب ہمیں اس بارے میں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے کسی بڑے عالم سے ملاقات کرتے ہیں شیخ اور مربی سے ملاقات کرتے ہیں تو ہمیں اتنا جھکنے کی اجازت نہیں ہے کہ جیسے رکو میں جھکا جاتا اگر کوئی اس طرح جھک رہا ہے اور جھکنے والا عالم بھی ہے تو وہ غلطی کر رہا ہے وہ کیا کر رہا ہے غلطی اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ ہم اس پر کوئی بڑا سا فتوہ لگا دیں لیکن یہ غلط بات اسی ہمارے اکابر دیوبند نے تو یہاں تک اس کی احتیاط کی کہ نماز میں کھڑے ہونے کی جو ہاتھ باندھ کر نماز میں کھڑے ہونے کی جو حالت ہے اس حالت میں بھی کسی کے سامنے کھڑے ہونے کی اجازت نہیں تھی حتیٰ کہ اگر کسی نے نعت پڑھتے ہوئے بھی دونوں ہاتھ باندھ لیے تو اس کے ہاتھ کھول کہا کہ یہ ہمارے اللہ کے لیے یہ اللہ کے لیے یہ ہمارے اللہ کے لیے ہے. اللہ کے کے ہے غیر کے لیے نہیں تو ان اس آئےت کریمہ میں یہ جو سجدے کا حکم ہے یہ سجدہ تعظیمی تھا کیونکہ کسی شریعت میں بھی بہت اچھے طریقے سے سمجھنے کی بات ہے کسی بھی شریعت میں سجدے عبادت اللہ کے علاوہ غیر کو کسی بھی شریعت میں کسی بھی نبی کے زمانے میں کبھی بھی یہ بات جائز نہیں اس کو ہمیشہ شرک قرار دیا گیا تو جہاں کہیں ثبوت مل رہا ہے اللہ کے غیر کو سجدے کا گزشتہ امم میں تو وہ سجدہ کون سا ہوگا بھائی تعظیمی ہوگا جو گزشتہ امم میں جائز اور مباح تھا اور اس امت کو اس سے بھی روک دیا گیا کیونکہ اس امت نے اللہ کے نبی کے بعد سے لے کر قیامت تک باقی رہنا تھا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس چیز کو بھی منع کر دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ سجدہ تعظیمی جیسے گزشتہ امم میں آہستہ آہستہ سجدہ تعظیمی کی دیکھا دیکھی میں لوگوں نے سجدہ عبادت بھی غیر اللہ کو کرنا شروع کر دیا کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ امت کسی گمراہی میں نہ پڑے اب جب آدم علیہ السلام کو سجدہ ہوا اور اللہ تبارک تعالی نے تکبر اور انکار کی وجہ سے شیطان سے فَإِنَّكَ نہ تم مردود ہو تم پر میری لعنت ہے اللہ تبارک میری رحمت سے دوری تو اب تمام فرشتے ایک طرف ہو گئے اور شیطان ابلیس ایک طرف ہوا اب اللہ تبارک تعالی نے آدم علیہ السلام کے بارے میں فیصلہ فرمایا قلنا یا آدم انت ہم نے کہا اے آدم آپ رہیے اور آپ کی بیوی جنت میں وَكُلَا اور دونوں کھاؤ جنت میں خوب سیر ہو کر تمہار جس جگہ سے چاہو ولا تَقْرَبَا ہادی شجارتا اس درخت کے قریب دونوں مت جانا فتکون اگر اس درخت کے قریب گئے اس سے کھایا تو تم دونوں اپنا نقصان کر بیٹھو گے ظلم کر بیٹھو گے اس آیت کریمہ میں یاد اسکن اے آدم اس آپ رہے اسکن انت وضع آپ رہے اور آپ کی بیوی اس سے پتہ چلتا ہے کہ شوہر جہاں رہے گا جیسے گھر میں رہے گا خاتون بھی وہیں رہے گی اور ویسے ہی گھر میں رہے گی کو انت مزہ ہو چکل وکلام وہ اور کیا دونوں کھاؤ اس سے راد خوب سیر ہو کر یہاں بھی اللہ دوبارہ کلا دونوں کھاؤ تو اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ شوہر جو کھائے گا بیوی کو وہی کھلائے گا ایسا نہیں ہے کہ شوہر جو ہے جناب جو ہے فائیو اسٹار ہوٹل میں جا کر جو ہے نا چرگے اڑا رہا ہو اور گھر میں جو دال پکی ہو یہ بات درست نہیں عمومی <applause> چیز جی, کبھی کبھار تفریح کے لیے جب شوہر چلا گیا وہ تو الگ بات ہے لیکن عمومی طور پر جو شوہر کھائے گا خاتون کو بھی وہی کھانا ہے یا خود جو کھائے گا تو خاتون کو بھی وہی کچھ کھلائے گا ولا تک آدمی جانا تھا اس درخت کے قریب میں مت جانا شریعت کا اسلوب یہ رہا ہے کہ شریعت نے ایک تو گناہ سے بھی روکا ہے اور گناہ کی طرف جانے والے راستے سے بھی روکا گناہ سے تو روکا ہی روکا ہے لیکن گناہ کی طرف جانے والا جو راستہ ہے اس راستے سے بھی شریعت نے ہے اس کی آسان سی مثال سمجھنے میں بہت آسان ہے کہ دیکھے ایک آدمی شراب خانے کی طرف گیا اور شراب خانے کے پاس جا کر اس نے وضو کیا مسلح اٹھایا اور نماز پڑھی اور نوافل پڑھ کے واپس آ گیا تو لوگ کیا سمجھیں گے کہاں سے آئے ابھی شراب خانہ سے اور ایک آدمی مسجد میں آیا اور آ کر دو چار آدمیوں کو دو چار بکے لگا کے گلم گلوچ کر کے واپس دروازے سے باہر نکلا تو لوگ کیا سمجھیں گے کہاں سے آئے نواز پڑھ شریعت نے شریعت نے انسانی مزاجوں کا بہت خیال رکھا ہے کہ جس چیز سے منع کیا نا تو پھر اس کی طرف جانے والا جو راستہ تھا نا اس سے بھی منع کیا کہ اس راستے پر بھی مت چلنا چنانچہ شریعت نے زنا سے منع کیا اور زنا کی سب کی طرف جانے والا سب سے پہلا راستہ کیا ہے بد نظر ہونا تو شریعت نے بد نظری سے بھی کیا منع کیا کیونکہ یہ شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے جس چیز پر لگتا ہے اس کا اثر دل کی طرف پہنچاتا اللہ دوبارے بتایا بولا ٹکرا بعد حصہ جا یہاں درخت کے قریب جانے سے منع نہیں کیا تھا اس درخت سے کھانے کو منع کیا تھا کہ اس درخت کو مت کھانا اس کے پھل کو مت کھانا لیکن انداز کے اختیار کیا کہ اس کے قریب بھی مت جانا چنانچہ آج بھی بڑے جو ہے نا اپنے چھوٹوں کو جب کسی چیز سے ڈراتے یا متنبع کرتے ہیں کہتے ہیں کہ بھئی فلاں آدمی کے قریب بھی مت جانا اس کے پاس جانے کی منع نہیں ہے نہیں اس کے قریب بھی مت پھٹکنا اب یہ درخت کون سا تھا تو اس درخت کے بارے میں قرآن خاموش ہے بس قرآن نے یہ کہا ولا تقربہ اس سے تو کوئی بھی درخت مفسرین کرام نے تین توجیحات بیان کی لیکن یہ کوئی حتمی بات نہیں ہے وہ کیا ایک یہ کہ یہ گیہوں کا درخت تھا نمبر دو انگور کا درخت اور نمبر تین انجیر کا درخت اس سے بنے گی فتح الظالمین اگر اس درخت کے قریب آئے اس کا پھل کھا لیا تو فتح الظالمین تو تم دونوں ہو جاؤ گے ظالموں میں سے تم دونوں ہو جاؤ گے اپنے آپ کا نقصان کرنے والوں میں سے گرامی قدر سامعین آج کے درس سے ایک بات تو یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ اللہ تبارک وطالعہ نے انسان کو اور انسانوں کے سردار اور جد امجد حضرت آدم علیہ السلام والسلام کو فرشتوں سے افضل بنایا اور چار بڑے فرشتے انہیں چھوڑ کر یہ سارے انسانوں سے انبیاء کے بعد سارے انسانوں سے افضل ہیں چار بڑے فرشتے اس کے علاوہ جتنے فرشتے بھی ہیں ان سے بعض اوقات انسان فضیلت میں آگے بڑھ جاتا ہے اسی وجہ سے کسی شاعر نے خوب کہا ہمارے استاد محترم اقد مولانا مفتی ضرور خان صاحب رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ تو ایک بات تو کہ انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنا تعالی نے علمی اعتبار سے انسان کو دیگر مخلوقات سے فوقیت عطا فرمائی لہٰذا ہمیں علم کی طرف آنا چاہیے اور علم قرآن و سنت والا علم علم کون سا ہے جو قرآن و سنت والا علم ہے جو اللہ نے اپنے رسولوں کو اور رسولوں نے اپنے امتیوں کو سکھایا تیسری بات اللہ کے حکم کے سامنے بغیر چو کے سر جھکا دینا یہ آدمیت ہے یہ انسانیت ہے یہ بندگی ہے اور اللہ کے حکم کے سامنے چو کرنا یا کاغیریں پیش کرنا یہ شیطانیت ہے یہ غیر بندگی ہے اس سے بچنا اور چوتھی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک وط نے جن چیزوں سے منع فرمایا ان سے منع تو ہونا ہے لیکن اس کی طرف جانے والے جتنے راستے ہیں ان راستوں کو بھی چھوڑ دینا اس زمانے میں بہت زیادہ ضرورت ضرورت ہے اس بات کی اگر ہم اس راستے کی طرف چلے تو اس گناہ میں مبتلا ہو جائے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں جو درس میں قرآن و سنت کی بات سامنے آئے اللہ ہم سب کو سمجھنے کی سمجھ کر حمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين